دیگر سیول جج صاحبان معزز اراکین باغ جناب سیکٹری باغ صاحب معزز حاضرین السلام علیکم آج کی یہ تقریب یہ اصلاح اور ایک ورک شاپ کا جو سلسلہ پروبیشن آفیسرز کی طرف سے منعقد کیا گیا ہے اس سب پہ بہت سارے بھائی مقررین وہ اپنے طریقے سے خطاب کریں گے بتائیں گے لیکن میں آج کچھ مختلف بات کروں گا میں قانون سے ہٹ کے بات کروں گا مذہب سے بھی ہٹ کے بات کروں گا چونکہ میں مذہبی سکالر نہیں ہوں اور باقی جو پروبیشن کے لاز ہیں وہ بھی سب نے آپ کو بتا دیے ہم عام باتیں کریں گے چونکہ آپ لوگ سب اس سوسائٹی سے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں آپ کو علم ہے کہ سب سے پہلے زندگی آتی ہے زندگی کے بعد شعور آتا ہے اب یہ شعور تک پہنچنے کی منزلیں پہلے آپ پہ ایک جبلت ہے جبلت کے بعد آپ کے اندر جذبات ہیں جذبات کے بعد آپ کے اندر شعور ہے اور ان تینوں کو لے کے ہم نے اپنی ساری زندگی گزار دی جہاں تک جبلت کا تعلق ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بھی دوسرے حیوانات کی طرح کھاتے ہیں پیتے ہیں اور اپنی نسل آگے بڑھاتے ہیں یہ ہم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہمیں اشرف المخلوقات کیوں بنایا گیا اس لیے بنایا گیا ہے کہ ہم باقی سب مخلوق سے بہتر ہیں اور وہ بہتری کی وجہ کیا ہے ہم میں جذبات ہیں یہاں جذبات کی بات ہوگی تو آپ سب لوگ جتنے بھی بیٹھے ہیں جتنے لوگوں میں منفی جذبات ہوں گے وہ معاشرے کے لیے عذاب بن گئے اور منفی جذبات ہیں کیا غصہ ہے انا ہے جیلسی ہے نفرت ہے اور اس قسم کے جتنے غصے والے اینگر والے منفی جذبات ہیں وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کی زندگی مکمل طور پر تباہ و برباد کر دیتے ہیں اور آپ زندگی کو بھی گزارتے ہیں یہاں ہمیں سوچنا ہوگا اس معاشرے میں اصلاح کی انہی چیزوں کی ضرورت ہے کہ آیا ہم اپنے جذبات کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں اور ان جذبات کو نہیں چھوڑے گا تو یہ یقین کریں کہ وہ کبھی کامیاب انسان نہیں بن سکتا اس کا مستقبل متعین ہے اس کے برعکس مثبت جذبات ہیں جس میں محبت ہے امید ہے ہیپینس خوشی ہے اور انکریجمنٹ ہے دوسروں کو ایکسیپٹ کرنا ہے ایڈمائر کرنا ہے یہ مثبت جذبات ہیں اور اگر ہم مثبت جذبات پہ آئیں گے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جذبات آپ کو خوشی نصیب کریں گے آپ کی سوشل آپ کی پرسنل آپ کی سوسائٹی میں اہمیت بڑھے گی لیکن جذبات سے آگے دنیا شروع ہوتی ہے محبت اور نفرت کے جذبات کے بعد دنیا شروع ہوتی ہے وہ شعور سے شروع ہوتی ہے آج ہم آپ سے شیئر یہ کریں گے کہ آپ سب لوگ سوچنا شروع کریں ہم سب سوچنا شروع کریں جب ہم کسی سوچ کا بیج بوتے ہیں تو پھر ہم وہ کاٹتے بھی ہوئے ہیں اگر نفرت کا بیج بوئیں گے تو اس پہ نفرت ہی کاٹے گا اور اگر ہم محبت کا بیج بوئیں گے تو محبت ہی کاٹے گا اس میں میں کچھ چیزیں زندگی گزارنے کے لیے آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ اس جبلت لالچ نفرت ان سب سے آگے نکل کے ہمیں کیا کرنا ہوگا میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر آپ لوگوں میں تین چار چیزیں آ جائیں دوسروں کی عزت کرنا اور بے لوس عزت کرنا یہ بڑا مشکل کام ہے ہم کسی کو کہیں کہ ہم آپ کی عزت کرتے ہیں اور بے لوس کرتے ہیں اس کے بدلے میں وہ ہمارے ساتھ برا سلوک کریں تو یہ تو ہمارے پیغمبر نے ہمیں سبق دیا یہ آج کا سبق نہیں ہے اگر ہم ایکسپیکٹ کر کے کسی کی عزت کریں گے تو آپ کی عزت نہیں ہوگی بے لوس عزت کرنے سے آپ کی فیملی لائف بہتر ہوگی آپ کی سوشل لائف بہتر ہوگی آپ بیوی کی عزت کریں گے آپ کے گھر کے تعلقات بہتر ہوں گے یہاں آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا ساری میں جہاں جہاں یہ عنصر ختم ہو رہا ہے
وہاں ریلیشنشپ ختم ہوئے، آپ کی دوستی ختم ہوئے، آپ کو بے لوس عزت کر لیا، آپ بولے کہ آپ فائنانسز کسی کو دیں، آپ معاشی حالات کسی کے بہتر کریں، دوسروں کے کام آنے کے لیے کیا ضرورت ہے؟ کوئی مشورہ بھی مانگے تو درست ہے، کوئی اگر کسی طرح کسی غم میں ہے، ڈپریشن میں ہے، سیڈنس میں ہے اور وہ آپ کے پاس آتا ہے تو آپ اس کی ڈھارس بدا دیں تو یہ بھی اس کی امداد ہے۔ ایسے نہ بنے کہ کوئی امید لے کے آتا ہے اور آپ اس کے وہ سارے جتنے دیے ہیں اس کے سارے بجا دیں، یہ بھی دوسروں کی امداد ہے۔ اور دوسروں کی امداد یہاں تک کرنی چاہیے، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایک دیے سے دوسرا دیا جلتا ہے، اگر ایک دیے سے ایک لاکھ دیے جلا دینا تو روشنی کم نہیں ہوگی، اور یہ آپ کو کرنا چاہیے، ہمیں سب کو کرنا چاہیے۔ یہ کیوں؟ اس لیے کہ انسان بھلائی کے ساتھ، بہتری کے ساتھ ہی اشرف المخلوقات ہے۔ ہاں اگر دیا جل رہا ہے تو دیے کی آپ کو تیل نہیں دینا چاہیے، سسٹم ختم نہیں کرنا چاہیے۔ مرغی کے انڈے آپ دے سکتے ہیں، مرغی آپ کو نہیں دینی چاہیے۔ اس لیے آپ اتنی امداد ہر ایک کی کریں، مشورہ بھی امانت ہے، ٹارس بھی امانت ہے، دکھ تکلیف میں بھی دوسروں کے کام آئے۔ اگر نہیں آئیں گے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم میں وہ جو جبلت ہے اور حیوانات میں ہمیں کوئی فرق نہیں۔ اس سے آگے کچھ اور چیزیں ہیں کہ خوش اخلاقی ہے۔ خوش اخلاقی سے اگر کسی کے ساتھ آپ مسکرا کے بات کریں گے، پیار سے بات کریں گے، خوش اخلاقی سے کریں گے، تو میں یقین سے کہتا ہوں کہ ایک مثال تھی کہ ایک کسی کے ساتھ، یہ شیخ سادی صاحب کا ہے، کہ بکری کو وہ لے کے جا رہا تھا تو انہوں نے پوچھا کہ یہ رسی کے بغیر کیوں جا رہی ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ محبت کی رسی ہے، یہ پیچھے چلے گی، اس کے لیے رسی کی ضرورت نہیں ہے۔ تو سب سے زیادہ آپ کے اندر خوش اخلاقی آنی چاہیے، آپ کی زندگی تبدیل ہو جائے گی، ہماری زندگی بھی سب کی۔ یہ معاشرے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جن کے اندر خوش اخلاقی ہے، قدر کرتا ہے، احترام کرتا ہے، دوسروں کی امداد کرتا ہے، دکھ درد میں شریک ہوتا ہے، وہ معاشرے میں سب سے آگے جاتا ہے۔ اور آپ لوگوں کو اس پہ عمل درآمد کرنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جو ایک جیلسی ہے، فرض کر لیں آپ میں سے کسی کے اندر کوئی صلاحیت ہے، کوئی پڑھائی کا کام اچھا کرتا ہے، کوئی کاروبار میں دیانتدار ہے، کوئی معاشرے میں لین دین اس کا اچھا ہے، دھوکے باز نہیں ہے، اس کو ایڈمائر کریں، اس کی تعریف کریں، جیلسی نہیں آئے گی۔ بلکہ اگر اس کی آپ تعریف کریں گے تو معاشرہ اوور آل ایسی روایات قائم کرے گا جس سے آپ اور آپ کو ایک ایسا پرامن اور اصلاح شدہ معاشرہ ملے گا جس میں آپ کو سکون آئے گا۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم سب کو ایسی ہی تربیت دیں جس میں آپ کی پرسنل لائف خوبصورت ہو، آپ کی گھریلو لائف خوبصورت ہو اور آپ کی سوشل لائف خوبصورت ہو۔ اس سے آگے کچھ چیزیں ہیں میں شیئر کرتا ہوں۔ جو سوشل لائف ہے، ملنا جلنا ہے، آپ کو ان لوگوں میں نہیں ہونا چاہیے جن کا نام ہو یہ دھوکہ کرتا ہے، وعدہ کرتا ہے تو یہ پورا نہیں کرتا، بد اعتماد ہے، ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں۔ ہمیں یہ ساری چیزیں تبدیل کرنی ہے، ٹرسٹ وردی، با اعتماد، ایماندار، درست شخص بننا ہوگا۔ یہ آپ کیسے بنیں گے؟ آج ہماری یہ ساری جتنی تقریریں ہیں یہ آپ کو نہیں بدل سکتی، آپ کو بدل سکتی ہے تو آپ کی سوچ آپ کو بدل سکتی ہے۔ جو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ذہنوں میں ایک سوچ پیدا ہو جہاں سے شعور شروع ہوتا ہے، اگر آپ کے اندر ایک سوچ پیدا ہوگی تو آپ کی زندگی میں بہت بڑی تبدیلی آ جائے گی۔ اور کچھ چیزیں ہیں، چونکہ یہ پہلے بہت لمبا ہو گیا ہے تو میں وہ شیئر کر کے کہ پانچ چیزوں کو آپ کی زندگی کا اور حصہ ہونا چاہیے، جس کے لیے آپ کو اویئرنیس بھی کرنی چاہیے، تبدیلی لانے کی بھی کوشش کرنی چاہیے۔ ہر فرد اگر یہ چاہتا ہے کہ اگر وہ خوش و خرم رہے، چونکہ آپ کی لائف میں پیسے کی کوئی حیثیت نہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جتنی دنیا کا مال ہو یہاں لوگوں نے اربوں کھربوں کا اکٹھے کیے، سوئسائڈ کر دیا، کچھ بھی نہیں۔ آپ کے سامنے اگر ایک ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، ایک وکیل ہے اور وہ بہت بڑا ماہر ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سکل کی مہارت کی اخیر ہے، لیکن اس کا اخلاق اچھا نہیں تو اس کو ضرب لگا کے دے دو، زیرو اس کا نمبر ہے۔ اور اگر ایک مناسب مہارت رکھتا ہے،
اور اس کے اندر اخلاق ہے, اعلیٰ اخلاق ہیں, اور اس کے ساتھ ضرب لگاؤ تو وہ 100% ہے. تو انسان کی بھی یہی حیثیت ہے. آپ سب لوگوں میں یہ ضرور ہونا چاہیے کہ خوش اخلاق, دوسروں کی قدر کرنے, باقی چیزیں جو ہیں وہ یہ کہ آپ کو اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے. پانچ چیزیں زندگی میں حصہ بنانی چاہیے کہ اگر کوئی اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتا, میں صحت کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے کھانے پینے پہ جو کھاتے ہیں وہی آپ کی صحت ہے, جو صحبت میں بیٹھ کے آپ پیتے ہیں وہ آپ کی صحت ہے. اگر خراب کرتے ہیں, ڈرگس کو استعمال کرتے ہیں, کوئی ڈرنک کرتا ہے, کوئی اپنی وہ اپنی صحت کے ساتھ کھیل رہا ہے, اور اگر صحت نہیں ہے تو آپ کی زندگی میں کوئی خوشی نہیں, کم نہیں ہے. اس پہ آپ کو ورک کرنا ہوگا. اگر کوئی بیمار ہے تو مجھے ڈاکٹر بتاتے ہیں اس کے مطابق. اس کے بعد دوسری کیا ہے, وہ آپ کے فائنانس ہیں, آپ کی معاشیات. آپ کو اپنی معاشیات کا پہلے خیال رکھنا ہوگا. یہ جو لوگ جتنے اتھاہ گہرائیوں میں جاتے ہیں, معاشی طور پر کم تر یا قسم کرسی کی عادت گزارتے ہیں, وہ یقین کریں وہ منفی رویوں کی وجہ سے ہوتی ہے. وہ یقین کریں کہ وہ انسٹنٹ اپنی جبلت منفی رویے سے نکل کے شعور تک آتے ہی نہیں. جو بھی شعور میں آتا ہے وہ خود بخود اس کی معاشیات ٹھیک ہو جاتی ہے, اس کے تعلقات ٹھیک ہو جاتے ہیں, وہ معاشرے میں سب سے اہم آدمی بن جاتا ہے, اس کی سگنیفیکنس قائم ہو جاتی ہے. اس لیے آپ کو اپنی معاشیات کا خیال رکھنا. اس کے بعد ہمیں طاقت دیتی ہے جسے ہم سپیرچویلٹی کہتے ہیں, عبادت کہتے ہیں, اپنے خدا کے ساتھ لگاؤ کہتے ہیں. یہ آپ کو جرات دیتی ہے, طاقت دیتی ہے, اعتماد دیتی ہے. تو اس لیے آپ کو جتنا ہو سکے آپ کو خدا کا خوف کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ کے آگے عاجز و نیاز, اس کے انکساری کے ساتھ آپ کو عبادت کرنی چاہیے تاکہ آپ کے اندر ایک جرات آئے, طاقت آئے, خوف ختم ہو. اور اس کے بعد سب سے زیادہ جتنی آپ کو جسم کی ضرورت ہے, اتنی ہی آپ لوگوں کو آپ کے دماغ پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اگر اپنے دماغ کو ہم کسی برے خیال کا, نفرت کا, لالچ کا, خوف کا, اس کی آوازگاہ بناتے ہیں یا اس کا انصر بناتے ہیں, تو یقین کرے کبھی ترقی نہیں کر سکتے. آپ کو اپنے دماغ کی آبیاری کرنی چاہیے. وہ کس طرح ہو سکتی ہے؟ کچھ لوگ تو پڑھے لکھے ہیں, وہ کچھ کتابیں پڑھنا شروع کریں, جو پڑھے لکھے زیادہ ہیں وہ اس سے زیادہ پڑھنا شروع کریں. چونکہ جتنی آپ کی باڈی کے مسل کو ضرورت ہے, اس سے زیادہ آپ کے دماغ کی ضرورت ہے, اس کو اس کی خوراک کی ضرورت ہے. آپ ایسے لوگوں میں بیٹھے جو نیک ہیں, صالح ہیں, اچھے مشورے دیتے ہیں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر پانچ برے لوگوں میں ایک اچھا شخص بیٹھنا شروع کر دے تو کچھ عرصے بعد وہ چھٹا برا شخص ہوگا. آپ اگر 10 اچھے لوگوں میں بیٹھنا شروع کر دیں تو 11 میں آپ اچھے ہوں. آپ اگر 10 امیر ترین لوگوں کے ساتھ تعلقات قائم کر لیں تو 11 میں ایک وقت آئے گا آپ ہو جائے. تو اس لیے آپ کو صحبت تبدیل کرنی ہے. اگر صحبت تبدیل نہیں ہوتی, یہ انوائرمنٹ ہے, تو یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کے اندر تبدیلی آئے. یہ صحبتیں ہی تبدیل کرتی ہیں, وہ ساری نلائکی بھی آ جاتی ہے, لیاقت بھی آ جاتی ہے, سب کچھ آ جاتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اپنے کیریئر, آپ کے کام, اگر کوئی کسی قسم کی بھی کام میں مصروف ہے, کسی پروفیشن میں ہے, آپ زندگی میں آپ کوئی کاشتکاری کر رہے ہیں, آپ کوئی کاروبار کر رہے ہیں, تو آپ کو اس میں ٹرسٹ وردی نشان ہونا چاہیے. اور اسے کہتے ہیں ادروائز بھی, کہ آپ کو اپنے کام میں عمدہ طریقے سے کام کرنا چاہیے. ایک پالش کرنے والا بھی سب سے اچھی اگر پالش کرتا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو اس کا پروفیشن عزت دے دیتا ہے. اس میں کام چور نہیں ہونا چاہیے, آپ کو اس پہ کام کرنا ہوگا, اس پہ محنت کرنی ہوگی. یہ ساری چیزیں ہیں جو آج آپ سے شیئر کرتے جا رہے ہیں. اور پھر آخر پہ میں یہی عرض کروں گا کہ ایک جگہ پہ ایک رسالے میں لکھا تھا کہ 10 آدمی بیٹھے تھے, ان سب کی جو دولت تھی پوری امریکہ ریاست جتنی اس کے بجٹ ہے اس سے زیادہ دولت تھی, جس میں وہ کہتے ہیں کہ ایک کوئی اسٹاک ایکسچینج کا صدر تھا, کوئی آئل کمپنی کا مالک تھا, کچھ اس میں بزنس کے ٹائکون تھے. تو ان کی اینڈ ریزلٹ لائف کا کیا ہوا؟ کسی نے خودکشی کر لی, کسی کو کینسر ہو گیا, کسی کو انہوں نے لکھا کہ جیل میں وہ مر رہا تھا, تو عدالت نے اس نے چھوڑ دیا کہ یہ جیل سے بیٹھ گیا تھا میرے. تو اس کا بتانے کا مطلب یہ ہے کہ لائف کا اینڈ یہ میٹیریل چیزیں نہیں ہیں,
असल आपका हर चीज वसीला है आपकी खुशी का, आपको खूबसूरत हसीन और हैप्पी लाइफ गुजारनी चाहिए, और वो कैसे गुजर सकती है? आपके मन की जज्बात के कंट्रोल से, मुस्बत जज्बात लाने से, आपको शौरी तौर पर अपने आप को उजागर करने से, आपको अपने ऊपर कंट्रोल से। एक और इसी तरह का तजर्बा आपसे शेयर करता जाऊँ कि एक स्कूल में बच्चों पर तजर्बा किया गया, उन्हें चॉकलेट दी गई और वो तजर्बा उस दिन नहीं खत्म हुआ। उनको कहा गया कि आप एक घंटे या आधे घंटे के बाद जो चॉकलेट नहीं खाएगा उसको दो चॉकलेट दी। तो जब टीचर आया तो चॉकलेट बहुत सारे लोगों ने खा ली, बच्चों ने खा ली, कोई 5 या 10% बचे जिन्होंने नहीं खाए। तो उन्होंने 20 साल के बाद उसका तजर्बा देखा, उसका रिजल्ट देखा। तो जिनका अपनी जात पे कंट्रोल था और जिन्होंने अपनी जात पे कंट्रोल नहीं किया था वो कसम कुर्सी की जिंदगी गुजार रहे थे, और जिन्होंने कंट्रोल किया था, जब्त नफ्स था, वो जिंदगी के हर मैदान में, सेहत में, शोहरत में, कारोबार में, पैसे में और रिलेशनशिप में, हर चीज में सबसे आगे थे। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि आज की ये महफिल कुछ नहीं देगी जब तक आपके अंदर सोच पैदा नहीं होगी, और अगर सोच पैदा होगी तो इंशाल्लाह तब्दीली आएगी। तो अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। वक्त मिलता है सबको जिंदगी बदलने की, जिंदगी फिर नहीं मिलती, वक्त बदलने की।